तो इमरान खान साहब को बनीगाला मुंतकिल करने की ताज़ा तरीन पेशकश से मुतल्लिक दावों की खबरें थमने का नाम ही नहीं ले रही और रात गए एक बार फिर ना सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदरूनी ज़राए बल्कि हुकूमती और इस्टेब्लिशमेंट के हलकों की जानिब से इस किस्म का दावा गर्दिश करता रहा कि इमरान खान साहब को एक बार फिर बनीगाला मुंतकिल किए जाने की पेशकश की गई है। बदले में इमरान खान साहब से किन शराइत पर अमल दरामद का कहा गया है, इस खबर में किस हद तक सदाकत है, हमारे पास क्या मालूमात हैं और कल गुज़श्ता 24 घंटों के अंदर जो रिमोज रही, अफवाहें रहीं कि इमरान खान साहब को अडयाला जेल से मुंतकिल किया गया, कहां ले जाया गया, किससे मुलाकात हुई, इस पर कुछ तफसीली रोशनी डालेंगे। और दूसरी बड़ी खबर, जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी का धरना आज़ाद कश्मीर में जारी, जिसके मुतल्लिक प्रोपेगेंडा किया गया था कि वो खत्म कर दिया गया है। आज वहां से, उनके स्टेज से, उस इज्तिमा से एक ऐसी तारीखी तकरीर हुई कि जिसकी वजह से वहां पर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लग गए। क्या मामला था, किस तरह से इस तकरीर ने तमाम तर माहौल बदल कर रख दिया, ये आपको बताएंगे। और तीसरी बड़ी खबर, बिलावल भुट्टो जरदारी का गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन के हवाले से इंतहाई सनसनीखेज एतराफ। जी हाँ, हमारा और आपका प्लेटफॉर्म पाकिस्तान इलेक्शन सेल, वो वाइड प्लेटफॉर्म जो कि आपको इंतखाबात से पहले प्री पोल रिगिंग, इंतखाबात वाले दिन यानी उस दिन जो रिगिंग हो रही थी और इंतखाबात के बाद यानी नताइज के दौरान जो पोस्ट पोल रिगिंग हुई, उस पर तमाम तर चीज़ों से, अपडेट से आपको आगाह करता रहा। आप गवाह हैं। और कल ये बयान बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का गर्दिश करता रहा, कोट किया जाता रहा, मीडिया की जीनत बना, जिसमें उन्होंने बाकायदा तौर पर गिलगित बल्तिस्तान के अंदर होने वाली धांधली का एतराफ़ कर लिया है, बल्कि उसकी तफसीलात भी पाकिस्तानी अवाम के सामने रखी हैं कि किस हल्के में कैसे और क्यों कर धांधली हुई, कौन जीत रहा था वहां पे, कैसे वहां पर पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार को कामयाब करवाया गया। वो ये बात तस्लीम कर रहे हैं कि उनका उम्मीदवार वहां से हार रहा था और उसको वहां से जितवाया गया, जिसके कुछ मखसूस मकासद थे कि कहीं सियासी जमातें इकट्ठी ना हो जाएं, यानी दो सियासी जमातों को इकट्ठा होने से बचाने के लिए कुछ मखसूस हल्कों की जानिब से इस धांधली का खेल खेला गया। ये बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एतराफ़ किया है। लेकिन सबसे पहले मैं आपको आज़ाद कश्मीर लेकर जाऊंगा और उस आज़ाद कश्मीर के अंदर जहां पर रावलाकोट के फुटबॉल ग्राउंड में जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी और उसके साथ लाखों की तादाद में आज़ाद कश्मीर के गयूर अवाम मौजूद, जिनका ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक धरना चल रहा है। और अब वहां से आने वाली फुटेजेस हमें यह भी बता रही हैं कि उसमें खवातीन भी हैं, उसमें बच्चे भी हैं और कुछ मखसूस अकाउंट से ये प्रोपेगेंडा किया गया कि देखिए कि ये खवातीन को ढाल बना रहे हैं। हालांकि इससे पहले ये कहा जाता था कि जनाब ये कैसा एहतजाज है कि जिसके अंदर खवातीन मौजूद नहीं हैं, क्या वो अपने आईनी हकूक की बात नहीं कर रही। और जब खवातीन बड़ी तादाद में शिरकत कर रही हैं इसके अंदर, तो अब कुछ मखसूस अकाउंट से ये जहरीला प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि जनाब ये इनको ह्यूमन शील्ड के तौर पर इस्तेमाल करेंगे क्योंकि ऑपरेशन के खतरात पैदा हो गए हैं। और फिर कुछ मखसूस अकाउंट से पूरा दिन पूरी रात गुज़श्ता रात है इस किस्म के ट्वीट्स आते रहे। नाम मैं नहीं लूंगा, आप सब उन्हें जानते हैं, जो ये प्रोपेगेट करते रहे, जो ये डराते रहे कि जनाब आज रात को किसी वक्त वहां पर ऑपरेशन हो सकता है। कैसे और क्यों कर, किस वजह से, क्या इस पुरअमन धरने के मुजाहिरीन ने कोई ऐसी हरकत की कि जिसमें उन्होंने कानून की अमलदारी को चैलेंज किया हो। वो अपना आईनी और कानूनी हक इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन दूसरी जानिब से मखसूस अकाउंट्स उनके खिलाफ एक जहरीला प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, जिसका तोड़ आज की ये तकरीर साबित हुई जो वहां उस स्टेज पर से की गई। मैं आपको दिखाता और सुनाता हूं। और पहले मैं आपको ये बताऊं कि कल हमने पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तान बनाने वाले बंगालियों को हमने गद्दार कहा और आज हम पाकिस्तान बचाने वाले कश्मीरियों को गद्दार कह रहे हैं। लेकिन ये देख लें और सुन लें कि रियासत की जानिब से दहशतगर्द करार दिए जाने वाले जो उमर नज़ीर कश्मीरी हैं वो क्या तकरीर कर रहे हैं, मैं आपके सामने ये रखता हूं, आप सुन सकते हैं। गौर से सुनिए। क्या मैं पाकिस्तानी अवाम से कहना चाहता हूँ, ये लाखों को मजमूआ आपसे कह रहे हैं, क्या हम पाकिस्तान के खिलाफ हैं? क्या हम पाकिस्तान के खिलाफ हैं? पाकिस्तानी रियासत के खिलाफ है? पाकिस्तानी अवाम के खिलाफ है? पाकिस्तानी अवाम हमारे भाई है, हमारे भाई है, हम उसके खिलाफ नहीं है। इनकी ताइज से, इस बनवे की ताइज से ना हमारा झगड़ा पाकिस्तानी रियासत से है, ना हमारा झगड़ा पाकिस्तानी अदारों से है, ना हमारा झगड़ा पाकिस्तानी फोर्सेस से है। पाकिस्तानी अवाम से तो हमारा झगड़ा बनता ही नहीं। वो ना पाकिस्तानी अवाम से, ना पाकिस्तानी रियासत से, ना पाकिस्तानी फोर्सेस से, ना पाकिस्तानी इदारों से, किसी से हमारा कोई झगड़ा नहीं। हमारे यही बात है सारे जी, बल्कि ये वहां पर ऐलान हुआ, पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे और इसको फिर बाकायदा तौर पर जो है वो
اس جو ہے سوشل میڈیا کے اوپر یہ وائرل ہوا، بڑے بڑے اکاؤنٹس کی جانب سے ٹویٹ بھی کیا گیا۔ حکومت کو یہ کہا گیا کہ ہوش کے ناخن لیے جائیں کہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دھرنے سے، احتجاج سے وہ تمام لوگ جن کے متعلق اس نوٹیفیکیشن کے اندر انہیں اس کالعدم تنظیم کے رہنما قرار دے کر دہشت گردی کے پرچے چارج ان کے اوپر کیے گئے، وہ کیا بات کر رہے ہیں؟ وہ ایک ہی بات کر رہے ہیں کہ ہماری تو نہ پاکستانی عوام سے لڑائی ہے، نہ پاکستانی فورسز سے لڑائی ہے، نہ پاکستانی اداروں سے لڑائی ہے، نہ پاکستانی ریاست سے لڑائی ہے، وہ تو ہمارے بھائی ہیں، وہ تو ہمارے اتحادی ہیں، ہم تو اپنے حقوق کی بات کر رہے ہیں اور اپنی حکومت جو آزاد کشمیر کی ہے اس سے ہم اپنے حقوق لینے کی بات کر رہے ہیں۔ اس تقریر نے، اس فوٹیج نے تمام تر جو صورتحال ہے وہ مکمل طور پر آزاد کشمیر کے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے اس دھرنے کے حوالے سے جو مسکنسیپشنز پھیلائے جا رہے تھے مخصوص اکاؤنٹس کی جانب سے، وہ جناب مکمل طور پر ختم کر دیے۔ دوسری بڑی خبر، وہ خبر آزاد کشمیر اور پھر گلگت بلتستان چلتے ہیں۔ گلگت بلتستان کے الیکشن کے حوالے سے بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یہ انکشاف کیا کہ دیامر 1 کے حلقے کے اندر ان کی معلومات کے مطابق جو اصلی نتائج ہیں، جو اصلی فارم 45 کے نتائج ہیں، ان کے مطابق مولانا فضل الرحمان صاحب کا نمائندہ، JUIF کا نمائندہ، ان کا امیدوار وہاں سے کامیاب ہوا، لیکن وہاں ہمیں جعلی طریقے سے، دھاندلی کے ذریعے جعلی فارم 47 بنا کر پاکستان پیپلز پارٹی کو جتوا دیا گیا، صرف اور صرف اس وجہ سے کہ کہیں مولانا فضل الرحمان وہاں سے جیت کے اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ اتحاد نہ کر لیں اور اس سیٹ میں بعد میں پھر کنفیوژنس بھی تاکہ پھیلائی جا سکے اور اس کے بعد ان 5-6 حلقوں کے اندر اسے شامل کیا جا سکے کہ جہاں پر پولنگ، اس کے بعد نتائج کے اوپر سوالات اٹھیں اور پورے الیکشن کے حوالے سے جو ہے وہ سوالات رہیں۔ یعنی یہ بات کر کے بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پاکستان تحریک انصاف کا جو درینہ موقف تھا، جو ہم باقاعدہ طور پر پاکستان الیکشن سیل کے نمائندے وہاں سے اور یہاں بیٹھ کر ہم باقاعدہ طور پر اپنی ویڈیوز کے اندر، اپنی فیس بک پوسٹ کے اندر، اپنے ایکس اکاؤنٹ پوسٹ کے اندر آپ تک تمام تر تفصیلات پہنچا رہے تھے کہ کچھ مخصوص عناصر گلگت بلتستان کے الیکشن کے اندر ننگی دھاندلی کر رہے ہیں، جن کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ وہاں پر عوامی مینڈیٹ کی توہین کی جائے۔ اور آج یہ تمام تر باتیں بلاول بھٹو زرداری صاحب کے اپنے منہ سے انہوں نے ایک ایسا اعتراف کر لیا ہے کہ جس کے بعد اس نظام سے جو رہا سہا بھی بلکہ کیا، اس نظام سے پاکستانی عوام کا اعتماد تو پہلے ہی اٹھ چکا تھا۔ گلگت بلتستان کے اندر بھی اب وہی ریپیٹیشن 8 فروری 2004 کی جعلی فارم 47، اسی قسم کی صورتحال۔ اب لوگ یہ سوال کر رہے ہیں کہ یہی وہ مقاصد ہیں، اس کو اگر کشمیر کے ساتھ جوڑ کے دیکھا جائے کہ آگے جا کر آزاد کشمیر کے اندر مخصوص نشستوں کے ذریعے اور دیگر اس قسم کی پری پول ریگنگ کے ذریعے آزاد کشمیر کی عوام کے مینڈیٹ کو بھی چرایا جانا ہے اور بروقت آزاد کشمیر کی عوام اس مینڈیٹ کو بچانے کے لیے اس وقت سڑکوں کے اوپر نکلی ہوئی ہے اور وہاں وہ تقاریر کیا کر رہی ہے وہ میں نے آپ کو بتا دی۔ اب سب سے بڑی خبر، اور وہ خبر جناب عمران خان صاحب سے ان ملاقاتوں کے حوالے سے جن کے متعلق کل خاصا شور رہا، مین سٹریم میڈیا کے اوپر دعوے کیے جاتے رہے، سوشل میڈیا کے اوپر دعویٰ کیا جاتا رہا، ہم نے بھی آپ کو اپنے ذرائع کے حوالے سے خبر دی کہ اطلاعات ہم تک یہ پہنچی کہ ہائی پروفائل قیدی اڈیالہ جیل سے وہاں سے ان کو روانہ کیا گیا۔ وہاں پر کون کتنے ہائی پروفائل قیدی ہیں سب کو اس بات کا اندازہ ہے ہائی سیکیورٹی کے اندر۔ اور پھر میں نے آپ کو یہ خبر دی کہ کیونکہ گزشتہ 3 دنوں سے اس قسم کی معلومات مل رہی تھیں، اس قسم کی خبریں آ رہی تھیں کہ اوورسیز پاکستانیوں کا ایک ایسا وفد جس میں 4 لوگ شامل ہیں، جن میں سے ایک صاحب اس سے پہلے گزشتہ برس بھی پاکستان آ چکے ہیں، مبینہ طور پر اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب سے ملاقات کر چکے ہیں اوورسیز پاکستانی۔ اس کی تفصیلات اسی پلیٹ فارم پر جو ہے وہ ہماری پرانی ویڈیوز میں آپ کو مل جائیں گی۔ اور پھر بعد میں اس حوالے سے باقاعدہ طور پر سوشل میڈیا کے اوپر کچھ اعترافات بھی سامنے آئے۔ پھر پاکستان تحریک انصاف کا جو اوورسیز چیپٹر ہے اس کے اندر کچھ اختلافات بھی سامنے آئے۔ حالیہ الیکشن بھی امریکہ کے اندر ہوئے اور اس پاکستانیوں کے ان کو آپ ان کے ساتھ جوڑ کر دیکھ سکتے ہیں۔ ایک صاحب وہ جو کہ آئے تھے پہلے پاکستان، اس وقت بھی ان کی آمد کی اطلاعات، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے لاہور کے اندر، اسلام آباد کے اندر اور راولپنڈی کے اندر کچھ اہم ترین ملاقاتیں کی، بلکہ لاہور میں عمران خان صاحب کے فیملی فرینڈز کے ساتھ، عمران خان صاحب کے درینہ کچھ دوستوں کے ساتھ بھی ان کی جو ہے وہ ملاقاتیں ہوئیں۔ اور پھر یہ کہا گیا، دعویٰ کیا گیا، جس کی آزادانہ ذرائع تصدیق تو نہیں کر رہے لیکن یہ دعویٰ ضرور کیا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو جیل سے نکالا گیا اور عمران خان صاحب کی ملاقات ایک ایسی شخصیت سے کرائی گئی کہ جس کو یہ سونپا گیا تھا ٹاسک کہ وہ عمران خان صاحب کو راضی کریں۔ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ عمران خان صاحب کے ساتھ معاملات کو بہتر کرنا چاہتی ہے۔ اور پھر خبریں آئیں سہیل خان آفریدی صاحب کے حوالے سے بھی کہا گیا کہ جناب ان کے ذریعے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت یہ جانتی ہے کہ ان کے ذریعے عمران خان صاحب کو بنی گالہ منتقلی کی تازہ ترین پیشکش کیے جانے کے حوالے سے بھی خبریں گردش کر رہی ہیں، جس کی بنیاد بنانے کے لیے ابتدائی سطح پر عمران خان صاحب سے یہ اوورسیز پاکستانیوں کے وفد کی ملاقات کا چرچا ہوا۔ سہیل خان آفریدی چند دن